अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, मुअल्लक सियासी निज़ाम में हुकूमत वक्त ऐवान ज़ीरी में इत्तेहादियों की मोहताज, तो अब ऐवान बाला की जंग में भी मुमकिन नताइज किसी वाज़ेह कामयाबी का पता नहीं दे रहे। निज़ाम की काशिकारी जिन फनकारों के हाथ में है वो ऐवान ज़ीरी के तर्ज पर ऐवान बाला में भी किसी एक पार्टी को वाज़ेह अक्सरियत देने के हक में नहीं दिखाई दे रहे, बल्कि अगर नंबर गेम ही देख लें और स्ट्रिक्टली नंबर गेम के मुताबिक चलें तो आपको बताते हैं मुमकिन नताइज में हुकूमत उसके इत्तेहादियों और 4 आज़ाद अरकान के साथ 50 का अदद हासिल कर सकती है और PDM मुमकिन तौर पर 49 सीट्स हासिल कर सकती है। सो मतलब ये PTI ऐवान बाला में भी 2/3 अक्सरियत से महरूम रहेगी, मगर 4 आज़ाद अरकान की वफादारियां कलीदी किरदार की हामिल हैं। जिधर का रुख कर लें बहरहाल उधर ही की फतहयाबी यकीनी होगी। अब इन मोल्लक यानी कि हंग ऐवानों में कानून साजी जुए शीर लाने के मुतरादिफ है। हुकूमत के लिए एक सादा सा बिल भी अपोजिशन के ताउन के बगैर पास कराना इतना आसान नहीं होगा। बेबस होती इस सियासत में अलबत्ता चाक होते सियासी गिरमा से सियासत की बदनामी का शोहरा आम है। दाखिली और खारजी निज़ाम पर पिंडी की गिरफ्त और मुआशी बदहाली के सुधार के लिए उधारी रकूम या उधारे वजीर मुशीर ऐवान इत्तेहादियों और अपोजिशन के ताउन के बगैर गैर फाल, तो सियासी और रियासती मामलात पिंडी के अशारों के बगैर बेहाल। ये जहन में रखिए कि 3 बड़ों की 38 दिनों में 4 मुलाकातें फ़कत सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र नहीं, देयर इज़ अ लॉट मोर देन मीट्स द आई। तजर्बागाह बनी इस रियासत में अब सब स्टेक होल्डर्स को सेटल करने का फॉर्मूला मुतहर्रिक है और पर्दों के पीछे -1 की खुशगुमानियाँ भी हैं, ऑलवेज देयर, जिसका इजहार बहरहाल आज अब्दुल गफूर हैदरी साहब भी बवांगे दहल कर रहे थे। मगर वज़ीर आज़म और हुकूमतों को घर भेजने की इस मश्क में हमने आज तक सीखा कुछ नहीं। अनफॉर्चुनेटली आज अगर कुछ सबक लिया भी तो यही कि नामवाफिक हालात में पतली गली से जान बचाकर निकलना कैसे है। बेबस इस निज़ाम का सबसे बड़ा अलमिया यह है कि एक हुकूमत में गेम चेंजर समझे जाने वाले मंसूबे दूसरी हुकूमत के आते ही ठप हो जाते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का शुरू करदा गैस दरामद का मुआहिदा 7 बरस भी पाया तकमील तक ना पहुंच पाया। मियाँ साहब के दौर में पहले भी मेंशन किया था हमने कि मरी में एक पार्किंग प्लाजा पर अरबों रुपए खर्च कर दिए गए, मगर बारिश इस मंसूबे को बहा ले गई कि जाती उम्रा को जाती सड़क पर भी कौमी रकूम का बेदरेक खर्च हुआ। मगर यहाँ भी सवाल कौन करे। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में कराची में शेरशाह पुल इफ्तिताह के 1 माह बाद ही ज़मीन बोस हो गया, मगर इंक्वायरी की जरूरत किसको है। उस्मान बुज़दार की करम फरमाई से उनको उनके घर के जाने के लिए जो एक रोड है वो भी 2 अरब के करीब बताई जा रही है। अवाम के अरबों रुपए इस पे लुटा दिए गए हैं, मगर पूछने वाला कौन है। एक तो मसला ये कि पैसे हैं नहीं, उसके बाद पैसे खर्च कहाँ हो रहे हैं, कोई सवाल करने वाला नहीं है, और उसके बाद फॉलो अप के लिए या तो कोई सवाल उठाता नहीं है या तो दूसरी हुकूमत आके उसको ठप कर देती है, रिवर्स कर देती है, प्रोजेक्ट्स को हॉल्ट लगा देती है। इसी तरह BRT 100 अरब से तजावुज कर गई, मगर तहकीकात कौन करे इस मुल्क में। इन अ नटशेल शायद हमारी ट्रेजेडी जो है वो 5 साला मुद्दत नहीं है। हुकूमतों की ट्रेजेडी इज़ मच डीपर देन व्हाट्स बीइंग सेड बाय द प्राइम मिनिस्टर। बेबस निज़ाम की ये वो कमज़ोरियाँ हैं कि जिसमें मुअल्लक सियासी सिस्टम जो है ताकतवर इदारों शख्सियात के लिए तो सूटेबल है, तगड़ा है, मगर मुल्क व कौम के लिए ज़हर कातिल है। यही सबब था कि 2013 में भी मियाँ साहब ने मांग कर वाज़ेह अक्सरियत ली थी, मगर यहाँ का चलन बड़ा अजीब है। यहाँ तो 2/3 अक्सरियत वाली हुकूमतें भी 2 ट्रकों की मार ठहरी हैं और कमज़ोर सियासी निज़ाम की ताज़ा मिसाल आपके सामने पेश करते हैं। बर्मा की आंग सांग सूची हैं कि जहाँ आमिराना निज़ाम से लड़ते लड़ते बरसर इक़्तिदार आने वाली वज़ीर आज़म इलेक्शन जीत कर पार्लियामान का पहला इजलास करने को तैयार थी कि फ़ौज ने इंतखाबी नताइज को जाली करार देकर वज़ीर आज़म और सदर को गिरफ्तार किया और मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया। सो दैट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग केस। जो लोग कहते हैं अब आजकल के दौर में जिधर सोशल मीडिया इतना मुतहर्रिक है, काम नहीं हो सकते, बहुत कुछ होता चला आ रहा है और होता जाएगा भी। कमज़ोर जमहूरियत की ये बेबसी है, कमज़ोर रियासत का सबब कि जहाँ हुकूमतें बनाने और हुकूमत गिराने के लिए ताकतवरों से खुफिया डील्स के अलावा चारा नहीं है, और जहां हुकूमत और अपोजिशन दोनों बड़ों के इशारों के बगैर आगे नहीं बढ़ सकती। इसी तरह के अब मश्क और एक्सरसाइजेज हमारे सामने आएंगी आने वाले दिनों के अंदर। आज वज़ीर आज़म ने कुछ देर कबल क्वेश्चन एंड आंसर सेशन किया, जिसके अंदर उन्होंने एक दफ़ा फिर कहा कि सबको पता चल जाएगा
کہ پیسہ کون چلانا چاہتا ہے. جو بھی سیکرٹ بیلٹ کا ساتھ دے گا وہی ہے جو کرپشن کا حامی ہے. ایز آف رائٹ ناؤ PMLN کمر کس چکی ہے اور پیپلز پارٹی پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ہم اس بل کو نہیں پاس ہونے دیں گے. یہ حکومت وقت کے لیے کرپشن کو ویلکم کرنے کے مترادف ہے, کرپشن کو انڈورس کرنے کے مترادف ہے. آج وزیر اعظم نے amongst a lot of other things پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کا بھی ذکر کیا, اس پہ بھی نظر دوڑائیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں none other than سابق گورنر سندھ اینڈ ترجمان نواز شریف اینڈ مریم صاحبہ کے محمد زبیر صاحب. ہمارے ساتھ آج موجود ہیں سینیٹر ولید اقبال صاحب. پلویشہ خان صاحبہ پیپلز پارٹی سے ہمارا ساتھ دے رہی ہیں. آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ. A very short break, we're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. آپ سے آغاز کروں گی زبیر صاحب. پہلے تو بتا دیجیے گا, آئی ہوپ آج اچھے موڈ میں ہیں, اور دوسرا اصل سوال کی طرف چلتے ہیں. وزیر اعظم کا کویسچن اینڈ آنسر سیشن آپ نے سنا؟ پہلے تو میں نے آپ نے سوال ہی کر دیا اچھے موڈ میں. لیٹ می اسٹارٹ بائی سیئنگ کہ جو لاسٹ ٹائم میں پروگرام میں آیا تھا آئی لاسٹ مائی ٹیمپر, اور وہ باوجود اس کے کہ میرے جو بھی کنسرنس تھے آئی شوڈ ناٹ ہیو, تو اس کے لیے معذرت. آئی تھنک بڑا پن یہی ہونا چاہیے کہ آپ کو اپنے ایک طریقہ ہوتا ہے ٹاک شوز میں, اس طرح سے ہی چلنا چاہیے, اور اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ آپ ایسی باتیں کریں جو آپ خود بعد میں ریگریٹ کریں. سو ہیونگ سیڈ دیٹ, بہت شکریہ. جی دوسری بات یہ ہے کہ نہیں, میں نے وزیر اعظم کا نہیں سنا تھا, سنا کیونکہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں ہم ان کو سن کے ہمارے کان پک گئے ہیں. صرف فرق یہ ہو گیا ہے کہ الیکشن سے پہلے وہ ڈنمارک کے وزیر اعظم کی ایگزامپل دیتے تھے اور یہ بتاتے تھے کہ وہ سائیکل پہ جاتے ہیں. اب انہوں نے کہنا چھوڑ دیا. پہلے وہ یہ کہتے تھے کہ میں 8,000 ٹیکس کلیکٹ کر کے بتاؤں گا, وہ بات کرنا بند کر دیا. پہلے وہ جتنی چیزیں کہتے تھے قرضوں کے حوالے سے, مہنگائی کے حوالے سے, بے روزگاری کے حوالے سے, غربت کے حوالے سے, فورن پالیسی کے حوالے سے, کشمیر کے حوالے سے, کوئی چیز بھی, اب وہ انہوں نے بالکل اپنی ٹریجیکٹری چینج کر دی ہے. اب انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا جو ابھی ریسنٹلی کہا کہ جمہوریت کی بدقسمتی اس میں ہے کہ ہر 5 سال کے بعد الیکشن کرانا پڑتا ہے. میرا خیال ہے دس از اے ڈائریکٹ اٹیک آن دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. وی آر سگنیٹری ٹو دا کانسٹیٹیوشن. انہوں نے حلف اٹھایا ہے اس آئین کا جو کہ کہتا ہے کہ ہر 5 سال کے بعد الیکشن ہوں گے. اب اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ یہاں 5 سال کے بعد الیکشن کرانے پڑتے ہیں. ہی ہیڈ اے فیسسٹ مائنڈ سیٹ. آپ نے شاید نوٹ نہیں کیا تھا, ہم پہلے دن سے کہتے تھے وہ فیسزم چاہتے ہیں, ون پارٹی اسٹیٹ کا چاہتے ہیں. اب انہوں نے بالکل کھل کے اس کا اظہار کر دیا, اور کس طرح سے کریں. لیکن کوشچن میرا یہ ہے جو ولید اقبال صاحب جواب دیں گے کہ اگر چلے مان لی بھی جائے ان کی بات کہ جی لمبے عرصے کے لیے کسی کو آنا چاہیے 15 سال یا 20 سال, تو پھر وائی عمران خان, مطلب وائی عمران خان, پھر XYZ کیوں نہیں؟ کیونکہ پھر ہر ایک کا کلیم ہوگا, اور پھر ملٹری کا پوائنٹ آف ویو ہوگا کہ بھائی ہم تو کہتے تھے یہ پہلی بات, تو یہاں آئین کی بالادستی ہونی ہی نہیں چاہیے, یہاں تو ایک شخصی حکمرانی ہونی چاہیے. اس کو آپ عمران خان کہیں یا اس کو جو بھی کہیں, تو یہ تو ایک ایسی رت ہے. اگر میں آپ کو بتا دوں, میں آپ جیسے لوگوں نے ان چیزوں کا نوٹس نہیں لیا اور بھرپور انداز میں کنڈیم نہیں کیا, دس از ناٹ پالیٹکس. یہ ہم نارمل بات نہیں کر رہے ہیں, یہ ایک آئین کی بیسک جز کی بات کر رہے ہیں جس کو وہ ڈینائی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہ بدقسمتی کی بات ہے. So that's where we stand. اچھا, یہ شخصی حکمرانی کی طرف پہلا قدم ہے. دوسرا انہوں نے یہ اہم سوال اٹھایا ہے کہ وائی عمران خان دین, پھر اگر یہ 10 سال ہی کرنا ہے, گو کہ مجھے لگتا ہے یہ اپنے تئیں ایک کانٹرڈکشن ہے کہ جدھر ادھر ڈکٹیٹرشپ جو ہیں ایک ڈیکیڈ لانگ کے لیے آئی ہیں, اینڈ وی ہیونٹ ریچ دا لیول آف پروگریس یا اکنامک اسٹیبلٹی جو ہم چاہتے ہیں. سو اٹس ناٹ دا ٹائم اٹ سیلف. 31 دنوں کے اندر 3 دفعہ آپ لوگ پیٹرول کی پرائسز انکریز کر چکے ہیں, بڑھا چکے ہیں. 2.5% سے 4.5% تک یہ بڑھا چکے ہیں, although it's a historic low in the oil market all over the world right now. So absolutely not. فرض کریں جو پچھلا ٹائم تھا جب 15 دن پہلے پرائس بڑھی تھی اور اب جو پرائس بڑھی ہے, اس وقت $52 کا بیرل تھا اور اب $57 کا بیرل ہے. نمبر 1. اور نمبر 2, میں یہ بھی عرض کر دوں کہ اوگرا نے جو سفارشات پرائم منسٹر کو اور گورنمنٹ کو پیش کی تھیں, اس میں ہر یہ 2-3 مین آئٹمز ہیں, اس کے 11, 12, 13 روپے فی لیٹر کے اضافے کی سفارش یا ریکمنڈیشن دی تھی. گورنمنٹ نے
اب مفاد عامہ کے ہی پیش نظر اس کو 2-2-2.5 روپے یا میکسیمم ایک آئٹم کا 3 روپے جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. اس کا تعلق انٹرنیشنل مارکیٹس کی پرائسز سے ہے. جی پلوشا صاحبہ، انٹرنیشنل مارکیٹ کی پرائسز تو $140-145 پر بیرل آپ کے دور میں تھی، ادھر تو $55 پر بیرل کی ہم بات کر رہے ہیں. پھر بھی تھرڈ ٹائم ان the last 31 days this government has increased the prices. سو اس کا ایک اور انوکھا طریقہ وزیر اعظم صاحب کا بھی ہے، سینیٹر صاحب بھی اس کا دفاع کر رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ بھی ہماری جتنی ہم لوگوں کو ڈیٹ سروسنگ کرنی ہے اور جتنا قرض ہم پہ چڑھا ہوا ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ کام کرنے پڑتے ہیں، یہ مشکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں. بہت شکریہ مہر. سب سے پہلے ولید اقبال صاحب سے معذرت کے ساتھ، یہ جو اوگرا سفارشات حکومت کو کرتی ہے اس کو بائی لا کسی طریقے سے بھی یہ رد نہیں کر سکتے. جو کہتے ہیں نا کہ ہم نے اتنا کرنا تھا پھر ہم نے عوامی مفاد کے تحت اتنا کیا، یہ سب جھوٹ ہے. حقیقت یہ ہے کہ 30 روپے تک لیوی یہ جو ہے پیٹرولیم پروڈکٹس پر بڑھا کر لے گئے ہیں، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے زمانے میں 5-7 اور میکسیمم 10 روپے تھی، نون کے زمانے میں 20 تک آئی، آج 30 ہے. لہٰذا یہ اس کو اوپر نیچے کرتے ہیں جس سے عوام کا جو ہے وہ بیڑا غرق ہوتا ہے. اور یہ کوئی چیز نہیں ہے کہ مفاد عامہ میں ہم نے یوں کیا اور مفاد عامہ میں ہم نے یہ کیا. اوگرا کی ریکمنڈیشن کسی صورت بھی کوئی حکومت رد کر ہی نہیں. دوسری بات، اس وقت 17% اس کے اوپر یہ سیلز ٹیکس لے. اور تیسری بات کہ ہر 15 دن کے حکومت نے، اب تو پتہ نہیں اس سے بھی شاید پہلے کر دیا ہے، کہ یہ پیٹرولیم پرائسز کو ریویو کرنا شروع. اور آپ کو چوتھی بات یہ بتا دوں کہ اس وقت بھی ان کا ایک خیال اور سوچ ہے اور یہ خبر ہے کہ جس کا سارا فائدہ آپ کو پتہ ہے پیٹرولیم کمپنیز کو ہوتا ہے، آئل کمپنیز کو ہوتا ہے. اور اب ایک مڈ مینیجریل یعنی چھوٹے لیول کے افسر کو یہ سوچا جا رہا ہے کہ اوگرا کا ہیڈ لگا دیا جائے تاکہ جو راحت سہا کباڑا ہے وہ قوم کا ہو جائے اور وہ پیسے بھی جو ہے ان کی اس مد میں چلے جائیں. اب آ جائیں ہیومن انڈیکس پہ. اپنے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو ہے، آپ کے پاس بھی یہ ہوگا، یہ اداری ہے آج کے اخبار میں، 40% آپ کے جو گھرانے ہیں ریاست مدینہ کے، ان کو خوراک کی یا شدید کمی کا سامنا ہے یا خوراک کی کمی کا سامنا ہے. اور جو ملک خوراک پیدا کرتا تھا وہاں 5 سال سے جو کم کے، آپ کو یاد ہے جب پہلی دفعہ وزیر اعظم صاحب آئے تھے انہوں نے ایک ایکس رے دکھائے تھے، سٹنٹڈ گروتھ ہوتی ہے، بچے سٹنٹ ہوتے ہیں. 5 سال سے کم جی بالکل، ان کا پہلا جو خطاب تھا قوم سے. انہوں نے ویسے آج بھی ذکر کیا کہ موسمی وجوہات کی وجہ سے اور بارشوں کی وجہ سے ہمارا بڑا سٹاک ڈپلیٹ ہوا ہے اور روئن ہوا ہے، مگر I mean nobody can rule out mismanagement at the top level. مجھے لگتا ہے زبیر بھی اس کی تصدیق کریں گے. مگر مجھے پلوشا اگر آپ اجازت دیں، یہ اس کو بھی کنٹیسٹ زبیر صاحب کر لیں ضرور اگر آپ نے کرنا ہے. جی ایڈ کر لیں پلوشا کوئکلی پلیز. 100% آپ کے ریاست مدینہ کے لوگ وہ ہیں کہ جنہوں نے کھانا کم کھایا، ٹھیک ہے، کھانا کم کیا. اور 3% وہ ہیں جنہوں نے سستی چیزیں کھائی، یعنی جو معیار وہ کھاتے جو نوالا ان کے منہ میں جاتا تھا اس سے کم جو ہے. میں 2 چیزوں کو آج مرکز بناؤں گی اور فوکس رکھوں گی پورے شو کا. ایک تو ریاست مدینہ کا آپ بس ذکر نہیں کر رہی ہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے وزیر اعظم بھی کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ جمہوری کلچر اور قانون کی بالادستی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا بھی حوالہ دیا جس طرح انہوں نے کہا کہ میری بیٹی بھی قانون سے بالادست نہیں ہے. تو قانون کی بالادستی کے اوپر ان کے 2.5 سال کیا آپ بتاتے ہیں؟ اور دوسرا جو میرے دل کے ایک بڑا قریب ایشو ہے وہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کا ہے. لیکن زبیر صاحب آپ ضرور اس کی بات کر لیں، پھر میں نے آپ کے بھائی محترم اور وزیر اعظم محترم دونوں کے کچھ ایک بیان سنانا ہے. بات کر لیجیے سر آپ. جی پہلی بات یہ دیکھیں، جب میں کہہ رہا تھا نا، یہ انہوں نے ولید اقبال نے مینیفیسٹو کی ذکر کیا کہ عمران خان کہتے ہم اسی سے پکڑیں گے. یہ ابھی آپ بات کر رہے ہیں پیٹرول پرائسز کی. ولید اقبال صاحب آپ کو یاد دلا دوں، اسد عمر نے ہمارے اوپر بمباری کرتے تھے کہ آپ کے ہمارے زمانے میں جو لیوی اور ٹیکس ہے، اور وعدہ کیا تھا کہ جب وہ آئیں گے تو کتنا کم کر دیں گے، 46 روپے کر دیں گے پیٹرول اگر 60 روپے ہوگا ڈالر. تو ہم اسی وعدوں کی بات کر رہے ہیں کہ ہم جب ہمارے زمانے میں لیوی اور ٹیکس اتنا کم تھا تو آپ نے تو لوگوں پر آپ لوگ چور تھے.
جی اچھا ہم چور تھے. اور جب باوجود اس کے میں آپ کو بتا دوں صرف ڈفرنس مہر کہ اس سال جو انہوں نے لیوی میں اضافہ کیا ہے اس سے تقریباً 250 بلین روپے ایکسٹرا ٹیکس کلیکٹ کریں گے. اب ایک زمانے میں مطلب ہمیں ان کے جو جتنے بھی ارسطو تھے وہ ہمیں یہ بتاتے تھے دیکھیں جی انڈائریکٹ ٹیکس جو ہوتا ہے نا وہ کتنا خراب ہوتا ہے. ابھی آپ انڈائریکٹ ٹیکس کی شرح دیکھ لیں. اور سب سے اہم بات ولید اقبال کے لیے بھی اور سب کے لیے, عمران خان صاحب کے لیے, پاکستان میں کوئی حکومت یا دنیا میں کوئی حکومت نہیں آتی جو کلین سلیٹ ملے. ہر ایک کو بڑے بڑے چیلنجز ملتے ہیں. آپ نے ہاتھ اٹھا کے کہا تھا کہ 2.5 کروڑ بچوں کو میں اسکول بھیجوں گا, اب 2.5 کروڑ نہیں ہے 3 کروڑ کے قریب ہو چکے ہیں. سو یا تو آپ کے ٹرینڈز پازیٹیو ہوں تو ہم مانے بھی, آپ کے ٹرینڈ سارے نیگیٹو ہیں, الٹی طرف جا رہی ہیں. ٹھیک ہے تو مگر زبیر صاحب آپ اپنے, میں دکھانا چاہتی ہوں آپ کو 2.5 سال پہلے, کیونکہ آج پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کا ذکر وزیر اعظم نے بھی کیا, اینڈ اٹس اے کانسٹنٹ بلیڈ, یہ اربوں روپے کانسٹنٹ بلیڈ ہے. نواز شریف صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ حکمرانی کرے اگر وہ ونس اینڈ فار آل اس کی سورس آف دا بلیڈنگ کو ایڈریس نہیں کر سکتا اور ختم نہیں کر سکتا. حق نہیں ہے اسے, وہ بھی نہیں کر سکے 5 سال. پھر یہ بہت بڑے عزائم اور بلند باغ دعوے لے کر آئے. آپ کے ہاں ان کے بھی بڑے ریزنز ہیں سر. ان کے ہاں سن لیجئے, آپ کے بھائی اور ان کے وزیر خزانہ جب تھے اسد عمر صاحب, تو ایک انٹرویو میں انہوں نے کیا کہا اور 2.5 سال بعد عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں, پہلے اسد عمر کو سنیے. آپ نے ان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے, ان کی مینجمنٹ سسٹم درست کرنے ہیں, ان کو پولیٹیکل انٹرفیرنس سے بچانا ہے, ان کو بیوروکریٹک کنٹرول سے نکالنا ہے. ان کا سلوشن یہ ہے. اس وقت پاکستان میں کوئی 193 اسٹیٹ ہیں, مختلف منسٹریوں کے نیچے وہ کام کر رہی ہے, وہ اپنے اپنے لیگل سٹرکچر ہے, وہ اپنا کام چلا رہے ہیں. ان کے اوپر ایک مینجمنٹ سسٹم ہے جو کہ منسٹریاں ہیں, وہ لیگل سٹرکچر نہیں ہے, وہ اونرشپ سٹرکچر نہیں ہے. سارے شیئرز پاکستان کے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے نام پہ ہوتے ہیں. میں نے یہ مینجمنٹ سٹرکچر جو اوپر والا ہے اس کو ہٹانا ہے منسٹریوں کو, اور اس کے اوپر ایک سٹرکچر لانا ہے جس کو آپ ہولڈنگ کمپنی کہہ رہے ہیں, ویلتھ فنڈ کہہ لیں, جو مرضی آپ کہنا چاہتے ہیں. دیر از نو ٹرانسفر آف فائنینشیل ریسورسز انوالوڈ ایٹ آل. چلو یہ تو کرتے کرتے وہ خود ہٹ گئے, مینجمنٹ سٹرکچرز نہ ہٹا سکے, لیکن آج وزیر اعظم کیا کہہ رہے تھے ملاحظہ کیجئے. میری کوشش پوری یہ ہے کہ پی آئی اے کو ایک پروفیشنل ایئر لائن بنایا جائے, اس میں کوئی پولیٹیکل انٹرفیرنس نہ, اور وہ ہم کر رہے ہیں. اس وقت کوئی پولیٹیکل انٹرفیرنس نہیں ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اوپر قرضے چڑھے ہوئے ہیں. دوسرا ہمارے پاس جو اس کے اندر جو جتنے زیادہ لوگ امپلائے ہوئے ہیں وہ اگر آپ ریشو دیکھیں ایئر کرافٹ ٹو لوگ, وہ بہت زیادہ ہے. تو اس کو ریسٹرکچر کر رہے ہیں, تھوڑا سا ٹائم لگے گا. ہمارا اس کے اوپر بھی پلان کریں گے یہ قرضہ ہم نے کیسے اتارنا ہے. تو ہمارا مسئلہ صرف یہ جو قرضے چڑھے ہوئے ہیں اس کی وجہ سے ہمارے پاس پیسہ نہیں بچتا ان کو ریفارم کرنے کے لیے. جی کوئکلی زبیر صاحب بیفور دا بریک اس کا جواب دے دیجئے. یہ 2.5 سال بعد بھی ادھر ہی کھڑے ہیں. نہیں آپ نے کہا فوکس کریں گی پبلک سیکٹر انٹرپرائز. اسد کا آپ نے بیان سنوایا تھا, مینیفیسٹو پڑھ لیں. مینیفیسٹو میں یہی لکھا ہے جو اسد بات کر رہے تھے کہ سرمایہ پاکستان بنائیں گے, تمام انٹرپرائزز کو منسٹری سے نکالیں گے, وہ سرمایہ پاکستان کے نیچے ڈالیں گے, اور اینڈ آل آف دیٹ اسٹف, اور اس کی ری اسٹرکچرنگ کریں گے. ٹھیک ہے, اسد عمر صاحب آئے 8 مہینے تک وہ ادھر سے ادھر گھومتے رہے, کبھی آج لا آ جائے گا, کل لا آ جائے گا. 2.5 سال کے بعد ہمارا رائٹ ہے یہ پوچھنے کا عمران خان صاحب کے ساتھ اور ان کی پوری کیبنٹ کے ساتھ کیا ہوا سرمایہ پاکستان, واٹ ہیپن ٹو دیٹ. بنا دی گئی آج نہیں ہے, آج اس کا میں I just want to prove a point. They knew nothing then what they are talking. They don't know nothing what they are talking about. That's what the reality is. ان کو کچھ نہیں پتا. ہم کیوں مانے اس بات کو جو 10 سال سے یہ بات کرتے سرمایہ پاکستان بنائیں گے, وہ پھر یوں کر دے گا. آج جو میں پبلک سیکٹر انٹرپرائزز پر قرضے جو تھے وہ ہم چھوڑ کے گئے تھے 1100 بلین, آج وہ تقریباً 2300 بلین ہو چکے ہیں قرضے. تو بات ہمارے سے قرضہ بھی اس سے ہولناک کہانی سنا رہے. ایک وقفہ لے لیں, اس کا جواب دیجئے گا سر. سرمایہ پاکستان کا آئیڈیا ہو گیا, مینجمنٹ لے کر آئیں گے, 2.5 سال نہیں لگتے پروفیشنل مینجمنٹ لانے میں, مینجمنٹ سٹرکچرز کو تبدیل کرنے میں. اور جس بڑے قرض کی بات وزیر اعظم کر رہے ہیں یہ تو ورثے میں ہر حکومت کو ملتا ہے یہ بڑا قرض. ایک وقفہ کے بعد حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. ولید صاحب وہ کہہ رہے ہیں 1100 ارب سے 2300 ارب تک آپ لوگ پبلک انٹرپرائزز کے بلیڈ کو لے گئے ہیں, اینڈ اٹس کنٹینیوسلی بلیڈنگ. کیا بات ہے, آپ ایکچولی ایکسپیریمنٹیشن کر رہے ہیں اس ملک کے اندر؟ پہلے تو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا نا, آپ بھی وہ انگریزی کے بڑے بڑے فقرے بول رہے تھے, آپ ان کو دہرا رہی تھیں
کہ you don't know what you're doing یا کوئی ایسی بات. تو I wanted to ask in English کہ whose side are you on? I am on no one's side, sir. When I sit on this seat, I am on the side of Pakistan. جی, کیونکہ آپ نے جب مجھ سے پہلا سوال بھی کیا تو میں نے اسی وقت آپ کو جواب دیا کہ بڑا میں اس کی سائڈ پہ ہوں جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کے جن کو once and for all بوتل میں بند کر دے گا. سر is that you? میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں. میں نے تو اس کو آپ کے پہلے سوال کے جواب میں ہی کہا تھا نا کہ بڑا پرزمچوس طریقے سے آپ نے سوال کو فریم کیا ہے کہ جی اچھا وہ پھر آپ 5 سال کے بعد جب بیڑا غرق ہو گیا ہوگا. تو میں نے اس لیے کہا نا بڑا that's why you have kind of pushed my hand کہ میں پوچھوں کہ whose side are you on. But let me first tell you کہ جو اسد عمر صاحب نے کہا اور جو پرائم منسٹر صاحب نے بات کی, اسد عمر صاحب نے کچھ پلانز کی بات کی اور آئی تھنک پرائم منسٹر بھی اسی پلان ہی کی کوئی رنگ روپ جو ہے اسی کی بات کر رہے تھے کہ کوئی اور رنگ نہیں ہے بھائی, وہ پلان ختم ہو چکا ہے. نہیں, اس کو اصلاحات کر کے ہم نے ان کو ٹھیک کرنا ہے. اور what the prime minister said was کہ جی ہمیں اندازہ جب لگا کہ اس کرنے کے لیے جو وسائل چاہیے وہ ہے ہی نہیں, خزانہ خالی ہے. آپ کو کیا لگ رہا تھا آپ کو بڑا خزانہ ملنے والا ہے؟ اور وہ اس میں ایک سوال بڑا اٹھتا ہے, ایک اور بڑا سوال اٹھتا ہے کہ یا تو یہ اس سے پہلے کہ وہ ہمارے پر یہ سوال اٹھیں, یا تو ہمیں یہ گنوا دیں زبیر صاحب کہ اور اپنا مرضی کا جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا چیری پک کر لیں. اور بڑے بڑے ادارے بہت سے ایس او ایز ہیں, کون سا والا ہے جس کو یہ بڑا مطلب کوئی افلاطون بنا کے, یہ تو پرائیویٹائزیشن کمیٹی ہیڈ کر رہے تھے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں کون سے والے ہیں جن کو یہ, کون سا ادارہ پی ٹی وی لے لیں, ریڈیو پاکستان لے لیں, ریلویز لے لیں, پی آئی اے لے لیں, اسٹیل مل لے لیں, کون سا ادارہ تھا جس کو یہ بڑا مطلب 4 چاند لگا ان لوگوں نے تو بڑی یہ تو میں کہہ رہا ہوں سارے خسارے میں تھے, سارے کے سارے خسارے میں تھے. سو سر میرا ان سے گلا نہیں ہے, میں تو آپ سے پوچھ رہی ہوں آپ کے پاس کیا ترکیب ہے, کیا کرنا ہے اس کا؟ اربوں روپے کا بلیڈ آؤٹ ہے, بڑا سرمایہ پاکستان بھی فلوپ ہو گیا, ٹھپ ہو گیا, واٹ ناؤ؟ دیکھیں جی یہ معاملہ جو ہے دس از کوائٹ ٹیکنیکل اینڈ اٹ ریکوائرز ناٹ جسٹ کہ جو فائنانس والے ہیں بلکہ آلسو اب اس میں میاں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, حماد اظہر جو میرے ساتھی ہیں ینگ منسٹر فار انڈسٹریز, یہ اب اس طرح کی بھی تصور جو ہیں ان کو بروئے کار لانے کا پلان ہے کہ اس کو پبلک پرائیوٹ پارٹنرشپ کے ذریعے ان کو ریوائیو کیا جائے. دیکھیں نا یہ بھی بڑے بڑے بہت سے ابھی 2.5 سال کے بعد شروع کریں بہت سے. اور میں صرف یہ عرض کر دوں, دیکھیں ہنسیں وہ بھی اور ہنسیں بے شک پلوشا صاحبہ بھی اور آپ بھی ہنسیں. دیکھیں میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں, دیکھیں پلیز میں نے آپ کو 2 چیزیں گنوا دی ہیں جو میں نے اپنی کارکردگی کے حوالے سے آپ کو 2 باتیں گنوا دی ہیں, اور میرے خیال میں شاید باقی چیزیں تو ہوتی رہیں گی, وہی 2 کافی ہیں. جب آپ دیکھیں, اور میں یہ عرض کر دوں کہ 5 سال بعد یہ آپ بطور میزبان اور ان دونوں مہمان ہی وہ لوگ نہیں ہوں گے جن کی رائے نے یہ فیصلہ کرنا ہوگا. پورے پاکستان کے لوگ جو کہ ایڈلٹ فرانچائز پہ ووٹ کریں گے وہ فیصلہ کریں گے. مگر وزیرستان نے یہ بھی کہا وزیر اعظم نے کہ یہ 2/3 اکثریت کے بغیر آپ ریفارمز نہیں لا سکتے جو آپ انویژن کرتے ہیں. پلوشا یہ نواز شریف صاحب نے بھی 2013 کے الیکشن سے پہلے کہا تھا کہ مجھے اتنے نمبر سے ووٹ ان کریں, ایک اکثریت دیں کہ میں ریفارم ایجنڈا لا سکوں. بٹ بہرحال ہم نے اصلاحات نہیں دیکھی, دارہ جاتی اصلاحات تو بالکل بھی نہیں دیکھی. اب سینٹ کا الیکشن سر پہ کھڑا ہے اینڈ the way we see it and the way numbers are panning out, یہ ایک ہنگ سینٹ بھی ہو سکتا ہے. گو کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کے اندر اگر if all goes according to the numbers in the assemblies and the electoral colleges, پی ٹی آئی فتح یاب ہوگی, but also could be by a very thin margin. آپ لوگوں کے پاس آپ لوگ کن کن لوگوں سے رابطے میں as we speak right now؟ دیکھیے یہ تو جو ہے ایک ان کا اپنی لوگوں پر عدم اعتماد ہے, اس سے آگے کچھ نہیں ہے. لیکن اب میرا نہیں خیال کہ اس وقت کوئی بل آئے یا کچھ بھی ہو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. سینٹ کا الیکشن ایسے ہی ہوگا جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے. اور اگر میں نے آپ کے پچھلے شو میں بھی کہا تھا اگر یہ اتنا بڑا ایشو تھا تو آج سے پہلے ان کو سینٹ کے الیکشن سے 10 دن پہلے تو نہیں ہوتا نا. یہ تو انہیں 2.5 سال سے بیٹھے ان کو خیال ہونا چاہیے. دوسری بات وہ پھر بھی کہہ رہے ہیں سیکرٹ بیلٹنگ کے ساتھ اگر آپ جائیں گی تو آپ کرپشن کے حق میں آپ کی جماعتیں ہیں بیسکلی ووٹ ڈال رہی ہیں. جو مرضی کہیں بہت سی باتیں کہتے تھے. اب بات یہ ہے کہ یہ جو میں اس بات پہ نہیں ہنسی ولید اقبال صاحب کی کسی بات پہ, میں آپ کی بات پہ ہنسی کہ آپ نے کہا خزانہ آپ کیا سمجھتے تھے آپ کو بھرا ہوا ملے گا. لیکن یہ جو ہے نا دے نیو نتھنگ, یہ جو ابھی کہا ہے اپنے زبیر صاحب نے, وہ تو انہوں نے خود ایڈمٹ کیا ہے کہ ہمیں تو یہ پتہ ہی نہیں تھا. تو اس بات پہ تو ناراض ہونے کی ضرورت ہی نہیں. وہ تو انہوں نے کہا جب ہم آئے ہیں تو ہمیں پتا چلا, اس سے پہلے ہمیں کچھ پتا نہیں تھا. یعنی اس سے پہلے تمام مفروضے تھے اور تمام وہ باتیں تھیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا.
अब आज जो उनका नैरेटिव ठीक है, मगर परवेश साहब अब आगे जाने के लिए क्या करना है? एक हंग पार्लियामेंट, एक जिसके अंदर सेनेट भी हंग हो, इनको तो लेजिस्लेशन में बहुत प्रॉब्लम्स होंगी। ये जो रिफॉर्म्स लाना चाह रहे हैं, बहुत कुछ ऐसी चीजें हैं जो मुल्क के मुफाद में है, तो क्या आप बराए बुग़्ज़ इमरान मुखालिफत करेंगे या जो लेजिस्लेशन हक में है उसका साथ देंगे? देखिए मेरी बात सुनिए, बात यह है कि इस वक्त ये हुकूमत में, अगर आप मुझे ये प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँ खत्म करने दें। आई एम जस्ट ट्राइंग टू बिल्ड दिस आर्ग्यूमेंट कि इस वक्त इमरान खान साहब अपनी ख्वाहिश के मुताबिक हुकूमत में हैं, और ये हुकूमत लेने के लिए आपको और मुझे और सबको पता है उन्होंने क्या नहीं किया है। और 22 साल छोड़ के अब वो इस वक्त ये कहते हैं कि उनकी हमेशा रहने की ख्वाहिश जो है वो अब सामने आ रही है। आपके जो स्टेटिस्टिक्स हैं, आपके जो इंडिकेटर्स हैं, जो मईशत है, उसका हाल देखिए। और इस वक्त उनका जो फोकस है वो ये कि ख्वाजा आसिफ की छत गिरा दो, उधर जाके खोखरों का घर गिरा दो। मेरी बात सुनिए, आज जो कहते हैं 5 साल जो है वो कम है, तो ये जो हमेशा रहने की ख्वाहिश है ना, ये तो या बादशाहत में हो सकती है। बादशाह तो देखिए वो पैदा नहीं हुए और लीडर नर्सरी में बनाए नहीं जा सकते, लिहाजा हम कोई मफतूह कौम भी नहीं है कि आप आके घर गिराएंगे। आप खुद शीशे के घर में रहते हैं बन्नी गाला में। आप इस तरीके से और किसके कहने पे, और कौन आपके एडवाइजर जो आपको ये कह रहे हैं और आप उसको फिर जो है वो एंजॉय कर रहे हैं? मतलब ये जो प्रेसिडेंट सेट हो रहे हैं, क्या आपको ऐसे मुल्क में लगता है हम रह रहे हैं जहाँ इतनी आप जितने ब्लीडिंग आप बता रही है पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की इकोनॉमी के हालात, ये जो मैं आपको बता रही हूँ, वो खाना कम खा रहे हैं। ये जो आज आपकी जो पंजाब की वो है आपकी मिनिस्टर हैं, वो कहती है कि अपनी रिस्क पे कोविड की वैक्सीन, वो भी हमें भीख में 5,22 करोड़ लोगों को मिली है। हमारे कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स होने चाहिए विच आर इंसुलेटेड फ्रॉम पॉलिटिकल शॉक्स, इररिस्पेक्टिव कौन सी हुकूमत आ रही जा रही है, उनको रोल बैक नहीं करना, आपने वो विजन रखना है। जुबैर साहब, ये क्यों इस मुल्क में नहीं हो रहा? इधर तो बेसिक डिस्कशन ही या बेसिक एक जिसे आपके डायलॉग ही होना एक मसला पड़ गया है। अभी वजीर आजम कह रहे थे नेशनल सिक्योरिटी इज ऑल अबाउट इकोनॉमिक्स, इट इज, एंड ही इज राइट अबाउट दैट। 3 मेजर पॉलिटिकल पार्टीज हैं हमारी। 2008 के बाद से एक चीज जो हमारी शुरू हो चुकी थी, एक कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज के हवाले से कि जी एक हुकूमत आएगी फिर दूसरी आएगी, इलेक्टोरल प्रोसेस के थ्रू चेंज होएगा। पीटीआई ने जाके सारी बैलेंस को तबाह बर्बाद कर दी। ये जो आज बात कर रहे हैं ना कि लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स, हमारे साथ क्या करते थे ये मैं आपको बताता हूँ। ये कह रहे हैं ना कि हमने पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को क्या, ये जो अभी रैशनल यूज कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर का, आप सुना रहे थे तनासब एम्प्लॉई रेशो का, असद के को 50,000 बयान होंगे कि ये एम्प्लॉइज इज नॉट अ प्रॉब्लम, वो ज्यादा नहीं है। हम इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस करने जाते थे ना महर, मैं खुद पर्सनली लंदन में होता था, तो ये पेशावर हाई कोर्ट से स्टे ले लेते थे। ये इस तरह से इन्होंने तबाह बर्बाद किया है। इन्होंने सब वो काम किए जिससे पाकिस्तान तबाही की तरफ जाए, जस्ट बिकॉज खान वांटेड टू कम इन पावर, ताकि ही वांटेड टू सी द बैक साइड ऑफ पाकिस्तान, नॉट पीएमएलएन। सर अब मेरा वक्त खत्म हो रहा है। हमने, आप मुझे बता दें, एक सेकंड महर, एक सेकंड, हमें आप बता दें कि पिछले 2.5 साल में स्वाय वर्बल क्रिटिसिज्म के लिए आप मुझे एक चीज बता दें कि हम किसी कोर्ट में जाके हमने कुछ रुकवाया है? हमने कोई नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की है? हमने कोई ये कहा कि टैक्स ना दें? हमने ये कहा ड्यूटियां ना दें? हमने कोई एक काम किया हो जिससे इनकी काम में इंटरप्शन आई हो? एक मुझे बता दें। दूसरी बात ये बता दें, वलीद इकबाल को मैं बता दूं, असद उमर वाज एंटी प्राइवेटाइजेशन। उनकी जगह हफीज शेख जो आए थे ना, वो हफीज शेख आपके मैनिफेस्टो के बिल्कुल उल्टी पॉलिसी लेके आए थे, प्रो प्राइवेटाइजेशन। सो प्लीज you have to understand what PTI has undergone and decommitted after coming into power from what they had committed all these years. ठीक है, ये जो आप कह रहे हैं ना जिसमें सरमाया पाकिस्तान और ये सारी चीजें जस्ट इज अ वन रेफरेंस पॉइंट। ठीक है, वजीर आजम ने कहा कि मुझे सवाल पूछना है, वैसे फैक्ट्स पुट करने? नहीं, मैंने सवाल ही पूछना है क्योंकि सर करप्शन सबसे बड़ा मुद्दा है। आप लोगों का अलम भी करप्शन के ऊपर है। एज ऑफ राइट नाउ सर, आई थिंक प्रायोरिटाइजेशन और डेवलपमेंट इस मुल्क का सबसे बड़ा इशू होना चाहिए, नॉट जस्ट करप्शन सर। क्योंकि जिस तरह वजीर आजम ने 5 साल की बात की, जो आपने सुना ही नहीं है बयान सिरे से, मगर सर अगर आप एक इवन जस्ट भारत के साथ एक पैरेलल ड्रॉ कर लें क्विकली, द सिंगल बिगेस्ट कामयाबी इनकी ये रही है कि दे वर वेरी क्लियर अबाउट देयर रिफॉर्म्स एंड अबाउट देयर डेवलपमेंट।
90s ऑनवर्ड्स टू डेट इनका जीडीपी पर कैपिटा हमसे कंपेयर करें, और एक कंसिस्टेंट पॉलिटिकल इलेक्शंस हुए हैं, गवर्नमेंट्स आई हैं, अनडिस्प्यूटेड आई हैं। इस मुल्क में तो कुछ अनडिस्प्यूटेड होता ही नहीं है ना आपने इनको छोड़ा ना इन्होंने आपको छोड़ा। मगर अगेन जस्ट ये चलाइएगा अभी जरा प्लीज के एजुकेशन स्टैंडर्ड्स, डेमोक्रेटिक सिस्टम अगर आप देखें, और सिर्फ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो इन लोगों ने किए। हम लोग सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन से इतना obsessed रहे हैं, अभी भी रहे हैं, अभी भी वजीर आजम कह रहे हैं नेशनल सिक्योरिटी इज ऑल अबाउट इकोनॉमिक्स। इन अदर वर्ड्स वो देखेंगे सब कुछ। देखिए जी, ये कंपैरिजन और इसका जवाब भी बहुत लंबा है। मेरे ख्याल आपका टाइम भी तो खत्म हो रहा है ना, या नहीं? आप दें जवाब, डोंट वरी अबाउट। हाँ जी, ये हम इतना वो क्या सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन या क्या लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया, अगर आप थोड़ी सी हमारे साथ बदकिस्मती भी रही, और ये हमारी आज़ादी के वक्त तक पीछे जाता है सिलसिला, कि जो सर्कमस्टांसेस और जिस किस्म का मुल्क हमको मिला, जिस किस्म की मईशत, जिस किस्म की सनत, या बल्कि उसका सनत की जो थी फुकदान या लैक ऑफ इट, और जो कुछ बॉर्डर के दूसरी तरफ गया उसमें जिस किस्म का बहुत मैं वही तो कह रहा हूँ। तो और उसके ये 70 साल ही जाते हैं, देखें, और ये बहुत ये एक बड़ी, और ये वो वक्त था जब एक्चुअली इंडिपेंडेंट इंडिया में ये कहा जाता था कि ये देख लेना, ये पाकिस्तान बना के चले गए, इन्होंने ये ऐसा रोएंगे कि ये अभी चंद सालों में वापस आ जाएंगे। ये सारी उनकी प्रोफेसी है, हमने अपनी बात नहीं मारी। तो हमने सर अनडिस्प्यूटेड इलेक्शंस, हमारे 11 सालों में पहला मार्शल लॉ, उनका पहला आइन, वही सारी चीजें हमें जिस किस्म की जो सिचुएशन मिली उसमें हमें फिर बहुत सी चीजों पर इन्हिसार करना पड़ गया, जो कि अगर ना करते तो बेहतर, अगर ना करते तो बेहतर था। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि वो बहुत लंबी बात, मैं चाहता हूँ कि ज्यादा आपने एक टॉपिक को टच किया, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट और इस वक्त ज्यादा हमारे सामने है। मेरा वो ये है कि देखें ना, फिर आप बर्मा जैसे मुल्क भी देख रहे हैं, थाईलैंड जैसे मुल्क भी देख रहे हैं, वो हर मुल्क की अपनी अपनी डायनामिक्स ओवर द इयर्स। आपको नहीं लगता हमारी जरूरत आज डेवलपमेंट है, उसके लिए यू हैव टू टॉक टू देम? हाउ कैन यू नॉट टॉक टू देम? टॉक टू अदर कंट्रीज, नो टॉक टू द ऑपोजिशन सर। मैं आपको पहले सिर्फ बात ये कर दूं, आपने भी डॉन के फ्रंट पेज से वो जो एनालिसिस है वो लिया है अबाउट दी सेनेट इलेक्शंस। सेनेट के इलेक्शंस में जिस तरह से उन्होंने एनालाइज किया कि अगर हर पार्टी और हर एमपीए अपनी पार्टी लाइन के बारे में, क्योंकि एमपीएस वोट देते हैं और फिर इस्लामाबाद की 2 सीट्स पर एमएनएस देंगे, पार्टी लाइन के मुताबिक वोट दें तो पीटीआई विल बी द लार्जेस्ट पार्टी विद 28 सीट्स, फिर पीएमएलएन के पास 19 रह जाएंगी, 17 रह जाएगी पीपीपी के पास, और वैसे उस हिसाब को एड अप करें हमारे एलाइज के साथ तो 50 तकरीबन बनी जाती है। मैं ये नहीं कह रहा असल में क्या होगा, ये मैं उस एनालिसिस की बात कर रहा हूं। तो मैं इसमें जो है कॉशियसली ऑप्टिमिस्टिक हूं कि वील स्ट्राइक की मेजॉरिटी। देखें, हंग पार्लियामेंट उस तरह से तो नहीं है, नेशनल असेंबली में तो मेजॉरिटी है रूलिंग कोalition की, मेरे ख्याल में सेनेट में भी आ जाएगी, तो हंग वाला इशू नहीं रहेगा। आम लेजिस्लेशन जो है उसमें खासी आसानी होगी। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से 2/3 मेजॉरिटी का तो कभी हम दावा कर ही नहीं रहे थे सर। मैं लॉन्ग टर्म विजन फॉर गवर्नेंस की बात कर रही हूं, मेरा वक्त खत्म हो गया, बट लॉन्ग टर्म, लेकिन मैं आपके सवाल का ये मुख्तसर जवाब मैं जरूर दे दूं, मैं ये मुख्तसर जवाब दे दूं कि हमने कभी दरवाजा उन पे बंद नहीं किया। प्राइम मिनिस्टर गालियां देते हैं, आप आज फिर कह रहे हैं कि जी आप 2 इश्यूज पे नहीं है, 2 इश्यूज पे नहीं है, बाकी इलेक्टोरल रिफॉर्म ये चाहते हैं, हम करने को तैयार हैं, जो और इश्यूज हैं हम उस पे काम करने को तैयार हैं। हम कह रहे हैं कि जी आए बताएं कि आपने अपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की शिक नंबर 23 में लिखा था कि आप ओपन बैलेट से, क्योंकि बदउनवानी, हॉर्स ट्रेडिंग, खरीदो फरोख्त होती है, आप ट्रांसपेरेंसी लाना। अब जब आया वक्त तो आप देख लें। ठीक है जुबैर साहब, बेसिकली नहीं देना वोट, नहीं करेंगे शो ऑफ हैंड के ऊपर। ये तरीकेकार होता है ना, वलीद को मेरे से ज्यादा अच्छा तरीके से पता है। लास्ट मिनट पे आप आके एक चीज कर रहे हैं जस्ट बिकॉज यू फियर कि आपके 2020 से एक बिल पेंडिंग है, वैसे वो नहीं पेंडिंग की बात तो पहले ले आते, वो बिल अभी याद आया, ये एक और फिर लाए, और फिर पूरा इलेक्टोरल रिफॉर्म पैकेज लेके आए ना, पूरा पैकेज लेके आए। व्हाई आर यू एक 1 by 1 लेके आते हैं जब आपको कोई डर खौफ आ जाता है? पर्सन स्पेसिफिक लेके आ रहे हैं, ड्यूल नेशनलिटी वाला, ये इस तरह की कानून साजी होती है। ठीक है सर। सो बेसिकली ये कानून साजी, ना ये चलन या ना ये लबो लहजा, ये सब कुछ कबूल नहीं है हिज़्ब इख्तिलाफ को। लेकिन पाकिस्तान की आवाम को भी अब कमर कसनी होगी कि अनइंटरप्टेड पॉलिटिकल सिस्टम्स हमें इस मुल्क में चाहिए, और इंटरप्शन नामंजूर है। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।